बिस्मिल्लाह। एक माँ ने एक दिन अपनी बेटी से पूछा, बेटा तुम इतने चुप चुप क्यों रहती हो? बेटी मुस्कुराती, बस थक जाती हूँ अम्मी जान। लेकिन माँ को पता था ये थकन जिस्म की नहीं है, ये दिल की थकन थी। हर रात माँ अपनी बेटी को देखती, वो जिस तरह छुप छुप के रोती थी, और बेटी लाइट बंद करके सोने का नाटक करती थी। लेकिन उसके तकिए के नीचे फोन होता था। स्क्रीन की हल्की सी रोशनी उसके चेहरे पर गिरती। कभी वो ऑनलाइन दिखती, कभी लास्ट सीन देखती, कभी टाइपिंग का इंतजार करती। वो एक लड़के का मैसेज का वेट करती थी, जिसने उसे कभी फ्यूचर के वादे किए थे, जिसने कहा था तुम मेरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हो। और अब वही लड़का कभी घंटों रिप्लाई नहीं करता था। एक सीन उसका पूरा दिन बर्बाद कर देता था। एक छोटा सा उसके दिल को तोड़ देता था। माँ ने एक रात उसे रोते हुए कहा, बेटा जिस इंसान ने तुम्हें इतना बेचैन कर दिया है, क्या वो वाकई तुम्हारी कीमत जानता है? बेटी चुप रही, फिर धीरे से बोली, अम्मी मुझे लगता है मेरा सुकून उसके मैसेज से जुड़ा हुआ है। माँ ने उसका चेहरा अपने हाथों में लिया और कहा, सुकून किसी बंदे के मैसेज में नहीं होता, सुकून सिर्फ अल्लाह के पास होता है। और ये बात उसकी बेटी को बहुत क्लिक की। उसी रात उसकी बेटी ने वज़ू किया, नमाज पढ़ी, नफल पढ़े और दुआ की, या अल्लाह अगर मेरा दिल किसी गलत जगह अटैच हो गया है तो इसे वापस ले लें। मेरा सुकून लोगों के हाथों से निकाल कर सिर्फ अपने पास रख लें। और उसी रात उसकी हीलिंग शुरू होती है। अगर आप भी कभी किसी के मैसेज का इंतज़ार करते करते अपना सुकून खो बैठी हैं, अगर आप लोगों से जल्दी इमोशनली अटैच हो जाती हैं और फिर बार बार हर्ट होती हैं, अगर आपको अटेंशन ना मिले तो दिल बेचैन हो जाता है, तो ये ज़िंदगी के 6 असूल आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। ये सिर्फ एक चैलेंज नहीं है, ये आपका दिल का रीसेट है। ये लोगों की डिपेंडेंसी से निकल कर सिर्फ अल्लाह पर यकीन तक का सफ़र है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं इस वीडियो के बारे में ज़रूर बताऊंगी जो बैकग्राउंड में चल रही है। ये मेरी उम्रा सीरीज़ की एपिसोड 2 है, जहां हम मदीना एयरपोर्ट पे लैंड किए थे। और यहाँ से फिर हम लोगों ने टैक्सी लेके अपने होटल की तरफ रवाना हुए। कुछ देर हम लोगों ने वहाँ पे रेस्ट किया और वज़ू करके हम लोग हजत का टाइम था, हजत पढ़ने चले गए मदीना में। बहुत मज़े का मौसम था, हल्का हल्का हल्की हल्की ठंड सी थी। और कुछ थोड़ी देर ही हम लोगों ने तहज्जुद पढ़ी तो फजर की अज़ान हो गई थी। फिर ये जितना खूबसूरत मंज़र था कि शायद मैं आपको अपने लफ्ज़ों में बयान ही नहीं कर सकती। और नेक्स्ट डे जो था वो जुमा था, और उसी शाम को पैनी तरावी थी, जो कि हम लोगों ने मदीना में पढ़ी थी। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें अंत तक। और चले हम अपना 6 डेज़ का सफ़र स्टार्ट करते हैं कि 6 दिन में आपका दिन कैसे रीसेट हो सकता है। गहरा सांस लें और शुरू करते हैं। पहला दिन, वैलिडेशन बन। आज से आपने एक फ़ैसला करना है। आप अपनी अहमियत लोगों के अल्फाज से नहीं अपनापेंगी। अब हर दिन फजर के बाद इस दफ़ा ये जुमला कहना है, या अल्लाह मेरा दिल सिर्फ अपने लिए काफ़ी हो जाए। हम अक्सर लोगों की तारीफ, तवज्जो और तस्दीक के आदी हो जाते हैं। हमें आदत होती है कि लोग हमारी तारीफ़ करें। अच्छा मैंने कपड़ा पहन तो पता नहीं क्यों नहीं तारीफ़ की, मैं अच्छी नहीं लग रही शायद। कोई हमें अच्छा कहता तो दिल खुश हो जाता है, बहुत खुश होते हैं। इसको कहते हैं खुद पसंदी। कोई नज़रअंदाज करे तो दिल टूट जाता है, हम हर्ट फील करते हैं। लेकिन सच क्या है, जब जिस इंसान से आप अपनी वैल्यू मालूम कर रही हैं वो खुद भी मुकम्मल नहीं है। आज का काम ये है, जिस शख्स से आप तारीफ़ या तवज्जो की उम्मीद रखती हैं, इसके साथ गैर ज़रूरी बातचीत कम कर दें। ज़्यादा ज़रूरत नहीं है बात करने की। आपको कोई मैसेज करे, बात करे, करना चाहते हैं आप बात करें, खुद से आपने स्टार्ट नहीं करना। खुद को ऑब्जर्व करें, क्या आप बार बार इसका मैसेज चेक कर रही हैं? क्या आप इसके रिप्लाई का इंतज़ार कर रही हैं? बस नोटिस करें, खुद को इल्ज़ाम ना दें। आपका मकसद सिर्फ इतना है कि आपको ये एहसास हो जाए कि आपकी कदर किसी एक इंसान के रवैये पर मुनहसर है। सेकंड डे, दूसरा दिन, तवज्जो से दूरी।
آج آپ اپنے دل سے سچ بولیں گی. یہ کاغذ لیں اور لکھیں, مجھے دوسروں کی توجہ کی ضرورت کیوں محسوس ہوتی ہے؟ کیا کبھی آپ کو نظر انداز کیا گیا؟ کیا آپ کو لگتا ہے اگر لوگ آپ کا نوٹس نہ کریں تو آپ کی اہمیت کم ہو جاتی ہے؟ کیا آپ کو ہر وقت کسی کی توجہ چاہیے ہوتی ہے؟ آپ نے ایمانداری سے یہ باتیں لکھی ہیں یا کسی کو دکھانا نہیں ہے, کسی کو بھی دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. پھر 2 رکعت نفل پڑھیں اور دعا کریں, یا اللہ میرے دل کو لوگوں کی محتاجی سے آزاد کر دیں. یاد رکھیں توجہ وقتی سکون دیتی ہے, لیکن اصل سکون اللہ تعالیٰ کے جان سے آتا ہے. آج کے دن کوشش کریں سوشل میڈیا کم استعمال کریں, فضول گفتگو کم کریں اور خود کے ساتھ وقت گزاریں. آپ کو احساس ہوگا آپ اکیلی نہیں ہیں, آپ کی قدر لوگوں کی توجہ سے زیادہ ہے. آپ گھر والوں کو ٹائم دیتے, اپنی ماں کو ٹائم دیتے. تیسرا دن ایموشنلی اویئرنیس. آج آپ کامل نہیں ہوں گی, خود پرفیکٹ نہیں ہو جائیں گی 2 دن گزرنے کے بعد, لیکن آپ ایموشنلی اویئر ضرور ہو جائیں گی. جب بھی آپ ہارٹ محسوس کریں فوراً رد عمل نہیں آپ نے کرنا ہے. رک جانا ہے, گہرا سانس لینا ہے اور پھر خود سے پوچھنا ہے مجھے اس بات سے اتنا اثر کیوں ہوا؟ کیا واقعی یہ میری غلطی ہے یا میری ایکسپیکٹیشنز بھی زیادہ ہیں؟ اب آج کا اصول کیا ہے؟ کسی کو اپنے موڈ کو کنٹرول کرنے کی اجازت نہیں دینی ہے. سکون لوگوں سے نہیں ملتا, میں بار بار بتا رہی ہوں, سکون صرف اللہ پر یقین سے آتا ہے. چوتھا دن اپنی پہچان. اپنی 5 خوبیاں لکھیں. سبھی پتہ ہے میں نا اور وہ خوبیاں پیجنس کے لیے کس باجرہ وقت بھی کھانی نہیں ہے. ہوں کسی انسان کی تعریف سے لجک نہ ہو, یہ بات یاد رکھیں. اپنے گھر سے میں صبر کرنے والی, میرے میں کو نا لے کے وفادار جاؤں گی, ہوں, ان کے میرا گھر پہ دل نا وہاں نرم کھلاؤں گی. ہے, اب تو مجھے زلوا میں نہیں لگے, سچی زلوا ہوں, کروں گی, میں وہ اللہ کھلائے سے گی. بات کرتی ہوں. اس کے لیے فن ہو جائے گا نا. اکثر ہم میں سے اپنی پہچان لوگوں کے رویوں سے بناتے ہیں. آج آپ اپنی پہچان خود بنائیں. میرے دماغ میں نہیں آیا یاد تھا وہ, رکھیں بس سچ میں آپ کی ویڈیو اصل دیکھ رہی تھی لڑکی بیزک کہتے یعنی یہاں سے کسی باجرہ لے جائیں میسج گے. یا تعریف سے نہیں جڑی. پہلے مجھے شک تھا, ہم بھی 5واں کہتے دن رستے میں روک سوشل لیں گے. میڈیا میں کہا بریک وہ ڈاؤن کہہ جو رہی ہے وہ لے کے یا جا رہی ہے, سوشل وہ فاسٹنگ. کھا رہی ہے, وہ لے کے جا صرف رہی ہے. ایک دن کے لیے آپ نے سوشل فاسٹنگ کرنی ہے. سوشل میڈیا سے دور ہٹ جانے ہیں, یوز نہیں کرنے. کیوں؟ کیونکہ وہاں کمپیریزن ہے, وہاں پر کوئی پرفیکٹ نظر نہیں آتا, یا وہاں پہ زیادہ تر وہاں پہ ہر کوئی پرفیکٹ نظر آ رہا ہوتا ہے. وہاں آپ کا دل دوبارہ اٹینشن ڈھونڈنے لگے گا. اس ایک دن میں آپ نے سورۃ دوحہ پڑھنی ہے, یا اپنی پسندیدہ کوئی بھی سورت, اس کا ذکر کریں, اس کی تفسیر پڑھیں, اس کو سمجھیں. اللہ آپ کو کبھی نہیں بھولتے, آپ اکیلی نہیں ہیں. آپ کی ویلیو لوگوں کے رپلائی سے نہیں جڑی. اس دن آپ نے پورا دن اپنی فیملی کو دینا ہے. چھٹا دن دل کی آزادی. 2 رکعت نفل پڑھیں اور دعا کریں, یا اللہ اگر کوئی رشتہ میرے لیے اچھا نہیں تو میرے دل کو اس سے آزاد کر دیں, اور اگر اچھا ہے تو اس میں سکون ڈال دیں. ایموشنل اٹیچمنٹ کا مطلب بے حس ہونا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا سکون کسی اور کے ہاتھ میں نہ ہو. آپ محبت کر سکتی ہیں لیکن ڈپینڈنٹ ہوئے بغیر. آپ اٹیچ ہو سکتی ہیں لیکن خود کو کھوئے بغیر. شاید آپ نے سالوں لوگوں کے لیے جینا سیکھا, ان کی جمعہ خوشی میں پریئر. خوش ہونا, ان کی ناراضگی سے دل جانا. شاید آپ نے کبھی خود سے یہ نہیں پوچھا کہ میرا دل آخر کیا چاہتا ہے. اب تھک چکی ہیں بار بار امید لگا کر, بار بار نظر انداز ہو کر, بار بار خود کو ثابت کر کے. لیکن سچ سنیں, آپ کو خود کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں. آپ کو ہر کسی کے دل میں جگہ بنانے کی ضرورت نہیں. جو دل اللہ سے جڑ جاتے ہیں وہ لوگوں سے پروو کرنے میں ہوتے نہیں ہیں. ہاں محبت کریں, رشتے رکھیں, اٹیچ ہوں, لیکن اپنا سکون کسی بھی انسان کے ہاتھ میں مت دینا. کیونکہ جب آپ کا دل اللہ کے حوالے ہو جائے تو دنیا کی ایک عجیب دھوپ بھی آپ کو نہیں روک سکتی. آپ باقی بدلنا چاہتی ہیں لیکن آپ باقی آزاد ہونا چاہتی ہیں, تو آج ایک فیصلہ کریں, میں لوگوں کی محتاج ہوں, میرا دل صرف اللہ کے لیے کافی ہے. اور یہ جب جملہ دل میں اتر جائے تو آپ کا احساس ہوگا کہ آپ کمزور نہیں, آپ سکون صرف اور صرف سکون ڈھونڈ رہی تھی. اگر آپ تیار ہیں اس تبدیلی کے لیے تو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا میرا دل آزاد ہے. اور یاد رکھیں سکون اٹینشن سے نہیں آتا, سکون اللہ تعالیٰ کی ذات سے آتا ہے. اور یہ ویڈیو صرف اور صرف اس لڑکی کے لیے نہیں ہے جو صرف کسی لڑکے سے محبت کرتی ہے. یہ ویڈیو میری ایک ماں کے لیے بھی ہے, میری ایک بیٹے کے لیے بھی ہے, میری ایک بہو کے لیے بھی ہے, ایک بیوی کے لیے بھی ہے. ہر اس رشتے کے لیے جو کسی نہ کسی ایسے رشتے کے ساتھ جڑی ہوتی ہے جس کی اٹیچمنٹ کو سکون دلا کے رکھ